أول جناب بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے جو چاہنا جس طرح چاہنا وہی کر سکنا اور کرنا آزمائشاں آون آسانیاں آون جیسے بھی حالات آون اس نے کرم ہونا اس نے سارے رنگ ہونے تار حال بھی جینا ہی پہنا لیکن صبر نہ مشکلات بھی آزمائش بھی صبر اور شکر اس تو بغیر انسان کچھ نہیں کر سکتا صبر نال صلاۃ نال شکر نال تو میرے بڑے پیارے جی دوست اور بڑے اچھے جی شاعر آجی محمد ریاض ضمیر صاحب انہوں نے لکھیا شعر جو دل رکا صاحب انہوں نے نامی کرسان شعر بڑا خوبصورت اسا ویر دیسا والی مانتی آجی صاحب آنے انا سجنا راضی انجی رضا تیری راضی جیوے رضا تیری کر کے کلا فضول دیکھی رہنا اشتركوا
کرنا ہوئی کرنا ہوئی عطا کرنا لیکن جلے اوخا ویلا آئی جائے نا اللہ ہڑا بڑی رحمت چون نہ ہو امید بھی نہ ہوئے مایوسی نہ مایوسی کفر ہے پھر بڑا کفر یاد آیا یہ میرے دوست آدھی محمد ریاض زمیر صاحب نے لکھا آجی صاحب نے اڑے بیلیا مایوس میں نہیں آنا کام ہو کے او سجنا مایوس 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 میں نہیں آنا کام ہو کے مایوس میں نہیں نہ کامیو کی جس نے بھاپ تیو تابیر دیسی Thank you.
اصل اے ملک مصروفیات بھی بڑی آئے رنگلیاں بھی بڑی آئے خوبصورتیاں بھی بڑی آئے نزاکتاں بھی بڑی آئے دیاری پوری دوڑی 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 کمیا پر کوئی درد بھی چھکے جنے جنے تھوڑا ٹائم لیونا دے شیر آلے تے شیر آلے سادہ دے کی لوڑو تے بڑا اوکھائی کام ہونا یہ آجی اپنے آجی رمضان ان سے بیٹھے ہیں کہیں گلا کرنے سے یاد اس سوکھا کام بنے زندگی پوری قربان کونی تے ہی کی کوئی رنگ بن یہ آرگنائز کرنی محفل پھر ہر رنگ بچ ساتھ دینا یعنی کہ شیر خان بھی بننا آرگنائزر بھی بننا سازندہ بھی بننا مہمان نوازی بھی کرنا یہ بھی کسے کسے کی اللہ عطا کرنا یہ سارا یہ دکھا عزیز قرآن حضری یا چودری اس کافی مدت تو ویسے ایک کام کڑھا نوازی نہ چھوڑے آتی لیکن اس کے شوق محبت نجلے پروانے تکنا انہیں شمع کا اپنے دل کی جلا لینا تو میں خلقا جانا پاوے اتھانا کا کھنا روے پاوے کچھ بھی نہ روے اسے نہ ناغاو کہے کہ اسے پر تاڑی جو ہی جائے پہ سکار کر دی تاڑی ذرا مارے کھل دن رہے گا تو شیران اے سجنا او کریم او کریم اے کرم یا میش کردا ہر کس نظر کریم جچدا نہیں اس دے کرم شہانہ دا ہک ذرا او کس تار حساب وچ رکھدا نہیں کوئی بادے سموں سے بچدا نہیں اس دا حکم جے کریے وفا خبر اس دا حکم جے کریے وفا خبر کدی شولا جہنم بدا بچدا نہیں ایک شعر محترم جناب حاجی ریاض امیر صاحب نے تسانی نظر کر سا بڑا پیارا جا شعر لکھیا نے سرکار آکھنے ہاں بلیا کائنات دا بدل نظام جاندا کائنات دا بدل نظام جاندا کیوں Yeah.